حافظ محمد صاحب کی آواز ہے. میری چار بہنیں ہیں, دو مزدور ہیں, ایک گونگی ہے. اور میری بہن ہے وہ سکول پرائیویٹ میں پڑھاتی ہے, اس کا وظیفہ 1500 ہے, اس سے ہمارا گزارا نہیں چلتا. مہربانی فرما کر میری بہن کو کوئی نوکری دی جائے اور ہمارا بھی کچھ اچھا سوچا جائے. میرا نام سبیا بی بی ہے, تین میں مزدور ہوں, نہیں جا سکتی. ہمارے دو بہنیں ہیں, وہ بھی ایک بھی ایسی ہماری طرح, وہ بھی نہیں چل سکتی نہ بول سکتی ہے. ہماری بہن دوسری گونگی ہے. ہماری دو اور بہن ہیں وہ پڑھاتے ہیں اسکول میں, 1500 سو ان کی تنخواہ ہے, وہ گزارا نہیں چل سکتا. ہم غریب, ہماری مدد کرنا. محمود احمد ہے, ہماری تین بچیاں ہیں, ایک بچہ ہے, ایک بچی ہے, بچی میری گونگی ہے, وہ بچے میرے منہ میں آتا پیروں کو, ایک بچہ بھی آتا پیروں مظلوم ہے. کہ ایک بچی سکول میں جاتی ہے, پڑھاتی ہے پرائیویٹ, 1000 روپیہ تو ملتا ہے غریب بندہ میں. بیمار رہتا ہوں میں. وزیر اعظم صاحب ہم کی امداد کرو, وزیر اعلیٰ صاحب ہم کی امداد کرو. نسیم میرا نام ہے, چار بچے ہیں, ایک بچہ ہے مظلوم ہے, بس اللہ دے وہ کچھ. ترے بیٹیاں ہیں, ایک بیٹی بلندی کا نہیں ڈو مظلوم ہیں, ہتھاں پیراں کو بیٹھی ہیں, ایک بلندی بھی کا نہیں تے دماغ کا نہیں صحیح ہوں گا. سب کی تنی لا جڑا کچھ سارے کو تھی سکتے, بس ہوں تھک گئے ہیں. ساری کہہ نہیں سوچی شاباس انہوں کی جڑے ہاشمی صاحب دی, اللہ انہاں کو بہو دے وے, انہاں ساری مدد کریں دے پین, تسیں ساری مدد کرو. اساں نہیں روزی پوری کر سکدے, مہنگائی دا دور ہے, دل دا مریض ہے گھر والا, تے شوق ہے بچی ہے کہ پڑھے دی ہے, پڑھے دی بھی ہے پرائیویٹ, اساں دے کچھ نوکری مل ونجے, اساں ہالی